أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نانيو نوجوان ساتھیو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اس دنیا میں لوگ کتنا ظالم ہے اس دنیا میں لوگ کتنا ظالم ہے ہر راز چھپانا پڑتا ہے دل میں لاکھوں درد ہے مگر پھر بھی مسکرانا پڑتا ہے ہنا دوستو اس وچھو اس سمجھو اس کرو فکر اخر اگر اس ونکرس وچھان چھ دنیا سمز یم لوک کتیا ظالم چھ بنی آمت جانوارو کھت بدتر چھ بنی آمت اگر اس وچھو اخ اکس پہ ظلم کران اخ اک سن حسد اخ اک سن نفرت موبائل سے ہر کانہ چیز یم زنا یم کران ونکرس یم گسان چھ ونکرس حالات اگر اس ونکرس وچھو یہ کمن کت وقت پہ وہ جوان گزارش مہربانی کرت کم سے کم توتہ ازو وتھان سلی گر نماز سید ازو پران گھرس مز روزی امن شانتی گرو خاندار گھن یوت پریشان کی گھرس مز آسے امن شانتی تھی یل سری بز گھر کس خاندار سندس پہ عمل کران میانے دوستو مگر بہرحال امن ہن وقت مکلو امن ونکس بے قدری جائے جائے میانے دوستو اور یہ کیا ونکس اگر وچھو پزے اس ونکس محنت کرنی گھر گھرک ثور بچ آ پانچ بچ آ سی رلان اخ اک سن مان زان اور اس پزے ونکس امنس کم ہن اور تیل چلے گھر یہ ونکس اس امن تھو گھرس مز کہین بے شرمی گئی زیاد اور ام وجہ موجود ونکس گھرک یہ حالات تھی گئی خراب اور گھرس مز زنا حالات خراب گسان اور بیس ڈفرینس گسان گھرک بچ گھرک خاندار گھرک عیال توائے ونکس یہ لڑکہ باقی وسلم